MNA Vehari Tahir Iqbal Chaudhry ki walida ki namaz janaza library ground mein ada kar di gayi. Intiqal par chairman Anjuman Rediyan Ghulam Abbas ke hukm par tamam karobari sargarmiyan muattal rahin. Pakistan Tehreek-e-Insaf Vehari ke MNA Tahir Iqbal Chaudhry ki walida ki namaz janaza library ground mein ada kar di gayi. نماز جنازہ مرحومہ کے بیٹے قاری نظر اقبال چودھری نے پڑھائی. نماز جنازہ میں ایم این اے طاہر اقبال چودھری صدر جنوبی پنجاب اور ایم ڈی بیت المال اون عباس پپی ایم پی اے رائے ظہور احمد کھر زاہد اقبال چودھری ایم پی اے میاں ثاقب خورشید ڈپٹی کمشنر مبین الہی ڈی پی او امیر عبداللہ نیازی سمیت اہل علاقہ کی کثیر تعداد نے شرکت کی. ایم این اے چودھری طاہر اقبال کی والدہ کے انتقال کے سوگ میں چیئرمین انجمن ریڑیاں ریل بازار غلام عباس کی جانب سے تمام ریڑیاں بند رکھنے کا حکم جاری ہوا جس پر تمام کاروباری سرگرمیاں معطل رہیں. اس موقع پر چیئرمین انجمن ریڑیاں غلام عباس صدر شیخ عبد الستار چٹا سیکرٹری انجمن ریڑیاں تجمل حسین اور دیگر کا کہنا تھا کہ آج تمام کاروباری سرگرمیاں معطل رکھنے کا مقصد ایم این اے چودھری طاہر اقبال چودھری کے غم میں برابر کا شریک ہونا ہے اور ہم دعا گو ہیں کہ اللہ مرحومہ کی بخشش فرمائے.